जी खुश आमदेद नाज़रीन एक बार फिर सुबह हिदायत में। और इस वक्त इमरान खान जो है वो आज़ादी मार्च के शुरका से खिताब कर रहे हैं, काफ़ी गर्मा गर्म खिताब है। और आज भी वो दोबारा ये कह रहे हैं कि मैं अपने अगर मुल्क के लिए उनको जान भी देनी पड़ी, गोली भी खानी पड़ी तो उसके लिए वो तैयार हैं। और वज़ीर आज़म को उन्होंने गीदड़ आज़म का खिताब दे डाला है। तो कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं, आप इस पर बात करना चाहेंगे, देखते हैं हमारे साथ कौन है। अस्सलाम वालेकुम। फारूक भाई मैं सिर्फ एक मिनट और लूंगा। प्लीज। अभी बात यह है कि पार्लियामेंट के अंदर आपके जितने लोग जमहूरियत की तारीफ करते हैं वो सिर्फ आराम खाने वाले लोग, पाकिस्तान की जो मुफ्त की तनख्वाहें हैं, गाड़ियां हैं, बंगले, कोठियां, नौकर, पुलिस, मुफ्त सफर, उसकी तारीफ कर रहे हैं। उससे बचने के लिए वहां पे नवाज शरीफ और पार्लियामेंट की तारीफ कर रहे हैं। वेयर हमने पाकिस्तान को देख रहा है, पाकिस्तान के लोग जो असल लोग हैं, मुल्क के बाशिंदे, उनको क्या मिल रहा है। तो मैं चाहता हूं कि ये कभी भी वहां से ना हटे, दोनों पार्टी इनकी जेब से, इनके गले से निकाल के ये चीजें लेके आए। इन करप्ट नवाज शरीफ को रिजाइन कर देना चाहिए अगर ये देनदार आदमी है, इसको छोड़ देना चाहिए। नए इलेक्शन होने चाहिए और नए इलेक्शन से पहले इनका एहतसाब होना चाहिए। जो इन्होंने आराम की कमाई खाई, फारूक भाई पीपल पार्टी वाले दुबई में बैठ के फैसले कर रहे हैं, मुझे बताएं तनख्वाहें पाकिस्तान से ले रहे हैं, घर पाकिस्तान के रखे हुए और दुबई में बैठे वो क्या कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आपका पॉइंट आ गया अब्दुल करीम साहब। अभी इमरान खान क्या कह रहे हैं उसकी थोड़ी सी बात सुनते हैं। लोगों के ऊपर तशद्दुद करने के लिए बुलाया गया है, उस आपको तो मैं माफ कर दूंगा, फुल है, उस आईजी को मैं कभी माफ नहीं करूंगा। मैं मर जाऊंगा, उसको मैं माफ नहीं करूंगा। मेरे नौजवानों, सारे पाकिस्तानियों, आज आप अल्लाह आजादी ट्रेन में पकड़ा के नहीं देता। बिल्कुल सही। इमरान खान अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं। कॉल्स भी हम साथ ही साथ चले लेंगे, लेकिन आज का उनका जो स्टांस है कुछ थोड़ा सा वो काफ़ी जज्बाती अंदाज में तकारीर कर रहे हैं और मरने और मारने तक की जो बात है वो उनके चेहरे से नज़र आ रही है। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरूक भाई, मेरी बहन को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद अली साहब। फरूक भाई मेरे 3 नुक्ते हैं जी। आपने भी अपने नुक्ते, आपने भी अपने नकात पेश कर दिए मोहम्मद अली साहब। तो मेरे 3 नुक्ते सुन लीजिए क्योंकि आप पहले ही नुक्ते पे कॉल कर नहीं जी, वो अच्छा बता दिया आपने, शुक्र है 6-7 नुक्ते नहीं है, 3 पे आप कायम हैं। सही है। पहली तो छोटी सी बात, पहला नुक्ता तो बहुत छोटा था, वो ये है कि देखिए पहले इनकलाब आता है, ठीक है, फिर आजादी आती है। तो जो वो इनकलाब और आजादी इस्लामाबाद में बैठे हुए, पहले इनकलाब आएगा फिर आजादी मिलेगी। ठीक है। तो दूसरी बात यह है, मैं अपने हशाम भाई की बात को आगे बढ़ाऊंगा कि देखें हशाम भाई ने यह कहा था कि सब्र करना चाहिए। मैं उनसे कहूंगा, नकवी साहब से कहूंगा, फरूक भाई आपसे कहूंगा, अपनी बहन को कहूंगा कि एक एक पत्थर ले लें और उस पत्थर को अपने गार्डन में रख दें और उसके ऊपर जितना भी अच्छा सा कोई सीड आपके पास है, फलदार है, उस पत्थर के ऊपर रख दें। आप 67 ईयर क्या सारी जिंदगी 1000 साल वेट करें, वो उसके ऊपर ग्रो नहीं कर सकता। ठीक है। इसी तरह मेरी बहन, ये जो पार्लियामेंट है इसके अंदर जो जागीरदार और सरमायादार है, जो आवाम है, वो उसके अंदर ग्रो नहीं हो सकती। इस पत्थर को रिमूव करेंगे, फिर इस पार्लियामेंट के अंदर फलदार दरख्त लगेंगे और वो फलदार दरख्त फिर छांव भी देंगे और दुनिया की भूख को भी खत्म करेंगे। तो ये पत्थर को रिमूव करें, ये इसका इलाज यही है। तो एक छोटा सा कमेंट है, अजाजुल हक साहब आज असेंबली में खड़े होकर फरूक भाई ये कह रहे थे कि हमारी पाक फौज वजीरिस्तान में रात को जाग के अपना जो ना रात को जागती है, हिफाजत करती है ताकि हम सुबह को सो सकें। ठीक है। अल्लाह के बंदे, यही तो बात थी कि आपने सुबह को सोना, खुदा के बंदे आपने पार्लियामेंट में जाके सुबह को काम करना है। सही है, सही ये कम वक्त ये जो जेली गवर्नमेंट आ गई है वोट लेके और ये जो अपना अवाम के खून से चूस रही है और सुबह को सो रही है। सही है मोदी साहब, आपका ये पॉइंट आगे, बड़ी मेहरबानी। अभी देखते हैं इमरान खान मजीद क्या कह रहे हैं। लंबा खिताब है उनका, चेक करते हैं। और चल फिर के वो खिताब कर रहे हैं और देखते हैं आप मजीद उनके। खत्म हो गई है, जब तक अगर तैयार हो बैठने के लिए फिर बातचीत करने के लिए तैयार है, लेकिन क्यों मैं नवाज शरीफ से इस्तीफा मांग रहा हूं,
क्योंकि जो आदमी पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा धांधली करता है, क्या उसके होते हुए इंसाफ मिल सकता है? ये इसी तरह जब मैं पहले कत्ल करूं और उसके बाद मुझे इंक्वायरी के ऊपर बैठा दिया जाए कि कातिल कौन है। नवाज शरीफ, तुम्हारे इस्तीफे के बगैर मैं नहीं जाने लगा, मैं तुम्हारे इस्तीफे के बगैर नहीं जाने लगा। ये कंटेनर लगा रहे हो। मैं सुप्रीम कोर्ट के मोहतरम जज से कहना चाहता हूं कि खुदा के वास्ते लोगों की जिंदगियां क्यों अजाब कर रहे हो? ये कंटेनर क्यों लगाने दे रहे हो? ये गैर कानूनी है। लोगों की रोज मुतासर हो रही है, हम तो नहीं कर रहे, हम तो इधर बैठे हैं। यहाँ तो कोई किसी की दुकान बंद नहीं हो रही, हम तो किसी को नहीं रोक रहे। बल्कि अगर जजेस जाना चाहते हैं, और उनको सुप्रीम कोर्ट में मसला है, तहरीक इंसाफ के टाइगर उनको लेके जाएंगे सुप्रीम कोर्ट। तो हम तो कोई गलत काम नहीं कर रहे। हमने तो 14 महीने हर कानूनी रास्ता ढूंढा है इंसाफ लेने का। 14 महीने। आखिर में जब हमें इंसाफ नहीं मिला, हम सड़कों पे आए हैं। ये हमारा जमहूरी हक है, ये हमारा जमहूरी हक है। हम कोई गलत काम नहीं कर रहे, हम कोई कानून नहीं तोड़ रहे। सुप्रीम कोर्ट के जजेस से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि ये सारे कंटेनर्स हटाएं, लोगों की जिंदगियों को वापस जाने दें, लोगों को काम करने दें। सही नाज़रीन, इमरान खान का खिताब आप सुन रहे हैं, वो जारी है और वो बार बार ज़ाहिर है उनका धरना 7वां दिन है, बार बार वो खिताब कर रहे हैं। अब इस नुक्ते पे आए हैं, उन्होंने मुज़ाकरात की जैसे बात की कि मुज़ाकरात को उन्होंने फ़िलहाल ख़त्म करने का ऐलान किया है, क्योंकि उनका जो एक स्टांस है, एक नुक्ता है कि पहले वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे, इससे लगता है कि हुकूमत जो है या हुकूमती कमेटी जो भेजी गई थी उस पर वो भी राज़ी नहीं थे। तो यहाँ पर जो मुज़ाकरात हैं वो तअत्तुल का शिकार है। एक लम्हा फ़िक्रिया ज़रूर है अब इस हवाले से कि नवाज शरीफ साहब या हमारे कोई भी प्राइम मिनिस्टर, पुरानी पाकिस्तान की तारीख है कि जब तक कोई खाकी वर्दी वाला नहीं आया, कोई प्राइम मिनिस्टर अपनी सीट से नहीं हटा। तो यहाँ पर क्या तरीका अख्तियार किया जाए? एहतजाज तो करके देख लिया, दोनों मार्च वहाँ पे मौजूद है, और अब आहिस्ता आहिस्ता जो सख्ती है, खाना और पानी जो है वो बंद करना, पीछे कंटेनर दोबारा लगा दिए गए हैं। इस्लामाबाद का जो नया आईजी है उसको नया मैंडेट या नए हुक्म दे के वो नाफिज करेंगे, वो जो नई चीज़ें हैं, और नए जो पीछे से लोग आने वाले उनको भी रोका जाएगा। और यहाँ से जो आमदोरफ्त का सिलसिला था, जो आपने लॉन्ग मार्च में और आज़ादी मार्च में देखा है कि लाखों की तादाद उस रात को आपारा से रेड जोन दाखिल हुई, तो अब जो तादाद है वो आहिस्ता आहिस्ता उसको कम करने की कोशिश की जाएगी। और यहाँ पर इमरान खान का ये कहना है कि अगर गोली चलाई गई तो वो उनका सीना हाजिर होगा। तो बहुत ही इस नहज तक ये मामला पहुँच गया है कि ये मामला यहाँ पर ख़राब भी हो सकते हैं। तो अब देखें कि जो इस्तीफ़े का मुतालबा है और इसके अलावा फिर आगे के जो नुकात है वो तो बात की बात है कि इलेक्शन दोबारा हो और निगरान हुकूमत हो, वो भी गैर जानबदार हो, तो ये आगे के मराहिल है। लेकिन जो पहला ही नुक्ता जहाँ पर आज़ादी मार्च वाले और इनकलाब मार्च वाले बिल्कुल बराबर है उनकी राय, तो इसमें ही हुकूमत लचक का मुजाहरा फ़िलहाल नहीं करी बल्कि उल्टा सख्ती कर रही है। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, मैं एक कथा सुनाने के लिए हाजिर हुआ हूँ। जी जी जरूर। जी जी। करबला पाकिस्तान में दोहराई जा रही है, तो इसके बदले एक कथा है मेरा। क्यों आदा करबला का तुझ पर हो अर्ज़े वतन, हमारे ही पाकिस्तान में क्यों हो ऐसा? क्यों आदा करबला का तुझ पे हो अर्ज़े वतन, हौसला ज़ैनब का और सब्र हुसैनी चाहिए, नौके नेज़ा जिंदान शाम हो के दरबारे यजीद, नौके नेज़ा जिंदान शाम हो के दरबारे यजीद, हक पर रहना चाहिए, सच बात कहनी चाहिए। वो कह दी है इन्होंने, और इस इनकलाब को इंशाअल्लाह मियां नवाज साहब की कोई ताकत नहीं रोक सकती। बहुत मेहरबानी। बहुत शुक्रिया जी। सच बात कहनी चाहिए, बिल्कुल एक डिसाइडिंग टाइम है। 60-70 साल हो गए और ये जमहूरी निज़ाम भी हमने देख लिया कि किस अंदाज में लोगों को
کیا ملا ہے؟ غریب جو ہے وہ غریب تر ہوتے گئے ہیں، اور ایون آدھی جو آبادی ہے بیچارے ان کو 2 وقت کی اب روٹی ملنا مشکل ہو چکا ہے. تو کیا جمہوریت نے دیا ہے نظام جو ہے، اور یہاں پر ہم نے باہر آ کے دیکھا کہ اصل میں جمہوریت ہے کیا. تو کیسا لگ رہا ہے سسٹر آپ کو یہ جو اس وقت 7واں دن ہے، اور دوسری طرف سے دوبارہ سختیاں کی جا رہی ہے، بجائے کہ پہلے یہ کریڈٹ لیا جا رہا تھا لیجئے جی ہم نے فری ہینڈ دیا ہے، لوگوں کو آنے دیا ہے، لیکن اب وہ بھی اپنی اصل میں واپس آ رہے ہیں. بالکل. جب جیسے کہ انہوں نے عمران خان نے جب سے اعلان کیا ہے کہ وہ ابھی اپنے جو مذاکرات کو روک رہے ہیں، تو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے ریئیکشنز کس طرح سے آ رہے ہیں. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ آپ آئی جی دونوں حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. سامنے وہ کہتے ہیں نا کہ بغل میں چھری منہ میں رام رام والی بات بھی ہے نواز شریف صاحب میں، کہ لیکن اصل عزائم ان کے کیا ہیں، اور جو منہ سے انہوں نے کمیٹیاں بھی بنا دی ہیں، مذاکرات کی بھی بات کرتے ہیں، لیکن کافی سٹانس ڈیفرنٹ ہیں. بالکل. اور خاص طور پہ دیکھیں پانی اور کھانا روکنے کا آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ان کے سخت دلی کا اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کو ان کا احساس نہیں کہ یہ انسان ہے اور ہم پانی اور خاص طور پہ غذا روکیں گے، اور آپ دیکھیں کچھ بھی کر سکتے ہیں. مطلب ان کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی ہے کہ بس انہوں نے ہر صورت میں اپنے یہ سیٹ بچانی ہے، اس میں چاہے لاشیں جائیں یا جو بھی ان کا حشر ہو، لیکن ہمیں اپنی سیٹ بچانی ہے. آپ دیکھیے کہ اب ہم جب جیسے کہ دیکھ رہے ہیں اس میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، معصوم بچے ہیں اس میں، اور آپ ان چیزوں کو غذا کو بند کر رہے ہیں، پانی کو بند کر رہے ہیں. تو مطلب اس سے آپ کا اور مزید آپ کی جو ہے دنیا جو آپ کو دیکھ رہی ہے آپ کی سنگ دلی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اسی معاملے میں افسوس کی بات چلے، وہ نون لیگ وہ تو اقتدار میں ہوگی، دیگر جو اپوزیشن اپنے آپ کو جماعتیں کہنے والی ہیں، اپوزیشن سیٹوں پر لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے، شیر پاؤ گروپ ہے، پیپلز پارٹی ہے، ایم کیو ایم ہے اور جماعت اسلامی ہے، ان کی بھی جو اصل اپوزیشن ہے وہ بھی حقیقت کھل کے سامنے آئی ہے کہ یہ جو اپوزیشن برائے اپوزیشن یا جو نورہ کشتی ہے، وہ کیا مسئلہ ہے کہ آپ جو اب یہ اس میں صرف عمران خان کا فائدہ نہیں ہے، طاہر القادری صاحب کا فائدہ نہیں ہے. اگر نئے الیکشن شفاف ہوں گے تو کوئی بھی جماعت جو پیپلز پارٹی پچھلے الیکشن میں کہتی تھی کہ ہمیں جلسوں کا ہی موقع نہیں ملا یا ہمیں اس قسم کے حالات پیدا کیے گئے تھے، بلاول بھٹو صاحب نے کل کہا کہ اگر شفاف الیکشن ہوتے اور پرامن الیکشن ہوتے تو ہم دوبارہ وزیر اعظم بن سکتے تھے. تو اگر وہ حالات آپ کو نہیں ملے تو بھائی اس کے لیے نکلیں، پھر اس کے لیے یہ نہ کہیں کہ نواز شریف قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں. اس کے لیے آپ بھی ان لوگوں کے ساتھ آئیں اور ان حکمرانوں کو یہ میسج پہنچے. اب اسمبلی میں کچھ ایسے لوگ ان کو مل گئے ہیں کہ نواز شریف صاحب خود تو تقریر نہیں کر رہے، لیکن جیسے اعجاز الحق صاحب تھے، شیر پاؤ صاحب تھے، وہ ان کی ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں، ان کے چہرے لگ رہے ہیں، اس طرح کے چہرے لگ رہے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں دوسرا انہوں نے ان کے جو گیٹ پہ حملہ کیا، غنڈہ گردی کی، تو یہ واقعی میں بہت افسوس والی بات ہے کہ آپ کسی گھر پہ اس طرح جا کے توڑ رہے ہیں، حملہ کر رہے ہیں، اس کا وجہ آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئی. جو حملے کرنے کی روایت یہ ابھی نہیں ہے، وہ پچھلا جو دور حکومت تھا اس میں جب شہباز شریف صاحب لوڈ شیڈنگ کے خلاف مظاہرے کرتے تھے تو انہوں نے اپنے گلو بٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے جو رہنما تھے ایم این اے سے ان کے گھروں پر بھی حملے کروائے ہیں. تو گلو بٹ کا ذکر ہو تو ایک تصویر ہے وہ جو نظام ہمیں بالکل یہ یاد رہنا چاہیے. ہماری قوم جو ہے وہ بہت بھلکڑ ہے، یہ بھول جانے والی قوم ہے. شاید ان کو بار بار ہم دکھاتے رہے تو شاید ان کو پتہ چلے کہ وہ نظام جو گلو بٹ وہ دہشت گردی کر رہا ہے، پیچھے پولیس، ہزاروں کی پولیس وہ پیچھے کھڑی ہے. تو وہ منظر اگر یہ دیکھ لیں، یہ نظام ہے. اس کی چینج کے لیے یہ تمام جو لوگ ہیں، ہماری مائیں ہیں، بہنیں ہیں، بچے ہیں، 7واں 8واں دن ہے وہ لگے ہوئے ہیں. اور وہ دیکھیں پولیس والے شاید اسلام آباد پولیس کو ایسے ہی آئی جی اب دوبارہ چاہیے کہ ایسے گلو بٹ وہ چھوڑ دیں، کوئی تقریب کاری کرے اور وہ پولیس والے پیچھے تماشائی بنے رہیں اور یہ بتاتے رہیں کہ دیکھیں ہم انوالو نہیں تھے اس میں، یہ آپ کے اپنے ہی لوگ تھے. تو یہ نظام، اس کی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے. اس کو اگر وہ نواز شریف صاحب کو، یہ 2 مہینے ہو گئے یہ واقعہ ہوئے، 17 جون سے لے کے آج تو 21 اگست ہو گئی. 2 مہینوں میں ان لوگوں کے لیے کیا کیا گیا ہے؟ ہمارا عدالتی نظام دیکھیں کہ اس کی ضمانت ہو گئی ہے. بالکل. اور ضمانت ہونے کے ساتھ آپ وہ تو الگ ہوئی، لیکن میں دیکھیں ابھی تک ان کا مقدمہ جو تھا وہ نہیں کیا گیا. ایف آئی آر بالکل ایف آئی آر درج نہیں کیا گیا. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام فروخ بھائی، سوری بہت ایک ہاف سیکنڈ کے لیے آیا. جی آئیے. جی میری بہن جو بیٹھی ہوئی ہے، میری بہن جب تک آپ شولڈر ٹو شولڈر وہاں پہ جو میرے بھائی کھڑے ہیں، طاہر القادری صاحب کھڑے ہیں، عمران بھائی کھڑے ہیں، میری بہن جو ساتھ آپ کے فروخ بھائی بیٹھی ہے، میری بہنوں اٹھو. اور اس وقت آپ کی بہت سخت ضرورت ہے. آپ کے بغیر یہ ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، کبھی بھی نہیں ہو سکتے. میری بہنوں کو، میری ماں کو، بیٹیوں کو اسلام آباد کا رخ کرنا پڑے گا اور یہ ٹائم آ چکا ہے. میری بہنوں کے بغیر پوری قوم سن لے،
मेरी बहनों के बगैर जिन लोगों ने इनको तालीम से दूर रखा, जिन लोगों ने इनसे हांडी रोटी पकवाई, जिन लोगों ने इनके ऊपर जुल्म किया, वो जालिम है। इस वक्त टाइम आ गया मेरी बहनों, और उठो और इस इंकलाब में शामिल हो, काफी हद तक वो शामिल भी हैं। सही है, सही है, मेहरबानी मोहम्मद साहब, शामिल भी हैं जी। वो हिम्मत, हालांकि वो खवातीन जो है जिसे सिन्फ नाजुक कहा जाता है, लेकिन देखिए पैदल चल रही हैं, वो डंडे भी पुलिस के खा रही हैं, गोलियां तक जो शहादतें हुई हैं पहले दिन। जो भी इंटरव्यू ले रहे हैं उनकी हिम्मत हम देखते हैं बहुत ज्यादा, मतलब पुरजोश है, वो ये नहीं कि उनकी हिम्मत हार चुकी नहीं। तो बिल्कुल खवातीन आदि आबादी तो वो भी पीछे नहीं है, खवातीन की बड़ी तादाद जब हम जलसों में देखते हैं तो खवातीन वहाँ पे मौजूद होती हैं, और हर उम्र की देखें, माएँ बुजुर्ग और दाढ़ी वाले भी देखें वहाँ पे, बुजुर्ग जीन्स पहने भी देखें, ये भी एक अजीब सा एक देखे ना कि यकजहती नजर आ रही है। शिया सुन्नी साथ खड़ा है, और हर सूबे का बंदा साथ खड़ा है, हर लिबास का बंदा साथ खड़ा है, हर ओलिये का बंदा साथ खड़ा है। तो ये जो चेंज या ये जो तब्दीली या जो ख्वाब या यकजहती की, हमारा 20 साल पहले भी यही पाकिस्तान था, कोई तफरीक नहीं थी, कोई आपस में कत्लो गारतगिरी नहीं थी, अब वो नजर आ रहा है। महज ये सिर्फ पंजाब से नहीं आए, आप देखिए दूर दूर बलूचिस्तान से भी आए, सरहद से भी आए, कराची से भी आए, मतलब सिंध से भी बहुत से लोग आए। मतलब आप ये सोच लें सिर्फ पंजाब तक नहीं, तो नहीं, आप जो अपनी राय देना चाहता है, जो आवाज बुलंद करना चाहता है, वो हर सूबे से आया हुआ है, शामिल हुआ हुआ है, और उनकी हिम्मत। और देखिए आप कितना जोश, आप मैं देख रही हूँ तो मैं कहती हूँ माशाल्लाह। और अभी कहते हैं कि हम इन चीजों से नहीं घबराएंगे कि पानी बंद कर दें या हमें ग़िज़ा में कमी कर दें, हम चनों से भी गुजारा कर लेंगे, लेकिन अपना हक लेके जाएंगे। बिल्कुल, इमरान खान कह रहे हैं कि इस्तीफे के बगैर नहीं जाएंगे। अभी भी जज्बाती तकरीर जारी है, तो थोड़ा सा मजीद सुनते हैं वो क्या कह रहे हैं। लड़ने के लिए तैयार हो, मुकाबले के लिए तैयार हो, पीछे तो नहीं हटोगे। इंशाअल्लाह अल्लाह जीत उसको देता है जो उस पे ईमान रखता है, और मुश्किल इम्तिहान में पीछे नहीं हटता। और जो भी होगा आखिरी गेंद तक मुकाबला करके दिखाऊंगा, लेकिन मैं यहां से नहीं जाऊंगा जब तक नवाज शरीफ इस्तीफा नहीं देता। जी बिल्कुल, उनके यही जो जज्बात हैं, जो पहले दिन से मुतालबा लेके आए थे कि वो आखिरी गेंद तक मुकाबला करेंगे और उस वक्त तक नहीं उठेंगे जब तक नवाज शरीफ साहब इस्तीफा नहीं देते। और नवाज शरीफ साहब अब देखें कि वो जिस इक़्तिदार के लिए, जैसे उन्होंने डॉक्टर साहब ने भी कहा कि शाम को ही आके उनको पता था, वो बिल्कुल तैयार थे कि वो वज़ीर आज़म बनने वाले, क्योंकि उनकी जो तैयारियां, जिनके इंकशाफात किए कि दो रात पहले उर्दू बाज़ार लाहौर में लाखों बैलेट पेपर जो हैं वो बाहर छपवाए गए। स्याही का जो निज़ाम था वो भी इस हवाले से कि कोई उस नादरा को पता ही नहीं कि जो स्याही है, जो बैलेट पेपर है, वो कहाँ से कहाँ पहुँचाए गए। तो नवाज शरीफ साहब को पता था कि मैं अब सारा जो अपना बंदोबस्त करना था वो उनका कर दिया गया है। अदलिया या जो आरोज थे वो उनके साथ थे, नजम सेठी साहब का जैसे पंचू वाला वो बात आप सुनते ही रहते हैं। तो सबको ये यकीन था कि नवाज शरीफ साहब, इवन बैरून ममालिक से उनको मुबारकबादों के पैगाम आ रहे थे कि मुबारक। और अभी 15% जो पोलिंग थी उसका ऐलान हुआ था कि कौन कौन जीता है। तो ये निज़ाम है हमारा। 8-9 अरब का अगर खर्चा किया जाए तो पाकिस्तान में वही निज़ाम आ सकता है, ट्रांसपेरेंट इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, कि जो इंडिया में जो 80 करोड़ वोटर जो है जिन्होंने अपने हक के रायदे इस्तेमाल किया, कोई भी धांधली का इल्जाम नहीं लगा। तो जहां पर हम सड़कों पे, पुलों पे अरबों रुपया खर्च कर रहे हैं, काश ये 8-9 अरब रुपया लगा के ये शिफाफ निज़ाम आ जाए। इसमें गलती हमारी भी है, और हमारी जो ऐसी फोर्सेज या ऐसे हुक्मरान या ऐसे आमर जिन्होंने कभी IJI बना दी, कभी काफ लीग बना दी, कभी पैट्रियाट, और कभी किसी के नाम पे उन्होंने अपने हक के सियासतदानों को वो ऊपर उभारा, तो शायद इस निज़ाम की रुकावट में वो भी आगे आए हैं। तो हम ये नहीं कह रहे कि जो पिछले डिक्टेटर्स गुजरे हैं उन्होंने सारे काम ठीक किए, उन्होंने भी जो मुश्किल तरीन काम थे वो पाकिस्तान के लिए रख छोड़े हैं, और बाकी 8-9 साल पाकिस्तान का या कौम का पीछे करके उन्होंने ये निज़ाम या दोबारा इन लुटेरों के हवाले पाकिस्तान को या मुल्क को किया। तो अब ये सोचना होगा, अभी फौज का ये इस वक्त जो रवैया है, ISPR का 2 दिन पहले ये बयान आया कि ये मामला सियासी तौर पे हल किया जाए, यानी ये खुशाइन बात है, वरना इससे बहुत कम हद तक कुछ भी नहीं होता था कि फौज जो है वो आ जाती थी और हुक्मरान जो है उनको वापस भेज दिया जाता था। अब ये मौका है कि एक जमहूरी अंदाज में, किस अंदाज में जब आवाम सड़कों पे आ जाए। 14 महीने से वो कह रहे हैं कि दरवाजे भी, हर दरवाजा खटखटाया है, उनको इंसाफ नहीं मिला, तो क्या किया जा सकता है लोगों ने। और जैसे इफ्तिखार चौधरी साहब की तहरीक को अगर सड़कों पे हल किया जा सकता है, वो सड़कों पे आके ही वो बहाल हो सकते हैं, तो क्या हमारा जो असली जमहूरी निज़ाम है वो दोबारा बहाल नहीं हो सकता। तो जमहूरियत के नाम पे ये जो हमें पागल करने की बातें हो रही हैं, ये
ایک عجیب و غریب سلسلہ ہے اور نئے نئے جو آفیسرز ہیں ان کو واپس اسلام آباد میں لایا جا رہا ہے. اور ابھی بھی بات کی جا رہی ہے کہ جی قائم مقام آئی جی خالد خٹک صاحب جو نئے بلائے گئے ہیں ان کو وزارت داخلہ نے طلب کیا ہے اور نئے احکامات دیے جائیں گے. ظاہر اسلام آباد کو دوبارہ وہ سیل کر دیا جائے گا. تو بہت مشکل حالات ہے سسٹر, 7واں دن ہے, لوگ باہمت ہے وہاں پہ بیٹھے ہیں, ہم تو ان کو سلام پیش کرتے ہیں کہ وہ پوری قوم کی نمائندگی کر رہے ہیں. وہ صرف اپنے لیے, عمران خان کے لیے, طاہر القادری صاحب کے لیے نہیں گئے, مجلس وحدت مسلمین کے لیے نہیں گئے, حامد رضا صاحب کے لیے نہیں گئے, وہ پورے پاکستان کی بات کریں. ایک نظام جب آئے گا تو اس کا سب کو فائدہ ہوگا. اس میں فرقے کی کوئی بات نہیں, تمام طرح کے فرقے اس میں شامل ہیں, اس میں فرقے والوں نے کوئی بات ہی نہیں ہے. اور جیسے کل ہم نے تقاریر سنی جو ریمارکس تھے حسن ظفر صاحب کے, علامہ حسن ظفر صاحب کے, کہ جو شیعوں کو پہلے الگ تھلگ کرنے کی بات ہو رہی تھی کہ یہ بالکل ان کو مار دیا جائے, ان کو شہید کر دیا جائے, کوئی ان کا ساتھ دینے والا نہ ہو. تو جب اب سٹیج کے اوپر یا جب ایک نمائندگی ہے وہاں پر عوام بھی آپ دیکھ رہے ہیں جھنڈے باقاعدہ مجلس وحدت مسلمین کے ہیں, تو اب یہ جو شیعہ سنی اتحاد کا ایک جو اس کو پھاڑنے کی کوششیں تھی وہ بھی اپنا کام ہو رہی ہے. تو یہ ایک اس لانگ مارچ اور انقلاب مارچ سے ہمیں کافی کچھ دیکھنے کو مل رہا ہے. اور افسوس وہ میں دوبارہ اسی پہ کروں گا کہ جو ہماری اپوزیشن جماعت ہیں جن کا کام ہی حکومت کی جو غلط کارکردگی ہے اس پر آواز اٹھانا ہے, وہ اپوزیشن جماعتیں اب کہاں ہیں اور اصل میں اپوزیشن کیا ہوتی ہے کہ عوام باہر نکلی ہے اور آپ حکمرانوں کا ساتھ دے رہے ہیں. اس کا مطلب ہے جو خورشید شاہ سے متعلق عمران خان کا کہنا ہے کہ وہ اپوزیشن لیڈر اب اپنا نام یہ ہٹا کے وہ نواز شریف صاحب کے سیکرٹری کے طور پہ کیونکہ کام کر رہے ہیں وہی ان کے آگے پیغامات دے رہے ہیں, تو یہ بھی ایک بدنصیبی ہے. اصل جو پیپلز پارٹی ہے وہ پہلے عوام کا جو رخ ہے یا عوام کا جو جذبہ ہے اس کی نمائندگی کرنے والی جو جماعت ہوتی تھی پیپلز پارٹی وہ ہوتی تھی, وہ حکمرانوں کا ساتھ دینے والی یہ ایوانوں والی جماعت نہیں تھی. بالکل. جب بھٹو صاحب نے نعرہ لگایا روٹی کپڑا مکان, تو وہ ان لوگوں کے لیے تھا کہ جن کے پاس نہ روٹی تھی, نہ کپڑا تھا, نہ مکان تھا, تو لوگوں نے اس کو بہت زیادہ پذیرائی دی. پیپلز پارٹی اور غریبوں کی, مزدوروں کی جماعت بن گئی. اب پیپلز پارٹی کے اوپر جو لوگ قابض ہیں بے نظیر صاحبہ کے بعد جو ان کو حکومت ملی, تو دیکھ لیں کہ کس انداز سے انہوں نے انہی لوگوں کو زیادہ نوازا جو پہلے سے نوازے ہوئے تھے. اور اب یہ بات ہے کہ جب عوام باہر ہے, دکھ ہے, درد ہے, وہ کہاں گئے سارے گو نواز گو کے نعرے, وہ فائل رحمان ملک صاحب کی لائیں, کچھ نہ کچھ ہاتھ بٹائیں تاکہ پاکستان کی عوام اس بھاور سے اکٹھی وہ آپ بھی نکالنے میں کامیاب ہوں, تاکہ عوام پہ بھی اور اس انداز سے ان کی بھی کچھ اس میں حصہ ڈل جائے, ورنہ تاریخ میں عوام کبھی ان لوگوں کو معاف نہیں کرے گی کہ جو اس وقت حکمرانوں کے ساتھ ہیں. تو یہ بات ہے. کچھ اگر آپ بھی کہنا چاہیں, خواتین کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کم ہے لیکن کافی تعداد میں. بالکل بالکل, بہت اچھے, مطلب خواتین کا ہم یہ جذبہ دیکھ رہے ہیں اس وقت, ہم تو ہمیں مطلب اچھا لگ رہا ہے کیونکہ وہ بھی ان کو میں احساس بیدار ہو گیا ہے. کیونکہ زیادہ تر آپ دیکھتے ہیں خواتین ہی یہ جو پریشانیوں سے یہ آپ دیکھتے ہیں, جب جہاں روزی کا مسئلہ ہو, جہاں کھانے کا مسئلہ ہو, کیونکہ گھر انہوں نے چلانا ہوتا ہے تو زیادہ مسئلے ان کے ہیں, تو لہٰذا وہ اب اتنی تنگ آ چکی ہیں کہ وہ خود کہتی ہیں کہ ہم گھروں سے باہر نکلیں گے اور احتجاج کریں گے تاکہ یہ ہمارے مسئلے حل ہوں. کیونکہ مین جو بنیادی چیزیں ہیں انسان کی زندگی گزارنے کی, روٹی کپڑا مکان, اس سے وہ اتنے محروم ہو چکے ہیں کہ آپ ایک دیکھیں گھر, اب جب ہم دیکھتے ہیں ٹی وی پہ کہ کتنے لوگوں کے گھروں میں خودکشیاں کی جا رہی ہیں, مائیں اپنے بچوں کے ساتھ خودکشیاں کر رہی ہیں, اتنی عاجز ہو چکی ہیں. کوئی تہوار آنا, اب بندے غریب اس کے اندر غریب غربت ہو چکی ہے کہ لوگ اب ڈرتے ہیں کہ اگر کوئی تہوار آئے گا ہم اپنے بچوں کو کس انداز سے کھلائیں پلائیں گے. بالکل. روٹی کا مسئلہ بنا ہوا ہے, وہاں کی مہنگائی کی حالت دیکھ لیں. لیکن آخری 2-3 سالوں میں اب میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بندہ جو ہے وہ کوئی گوشت پکانے کے قابل ہوگا, کوئی غریب بندہ. 500-600 روپے کلو اگر گوشت ہے, آٹا جو ہے وہ اس قدر مہنگا ہو گیا ہے. تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ اب عوام کا جو اس وقت غریب عوام جو ہے, پاکستان زرعی ملک ہے, مالا مال ہے مدنیات سے, ہر قسم کی سہولتیں ہیں اللہ تعالیٰ نے, بے شمار اللہ تعالیٰ نے وہ نعمتیں پاکستان کو دی ہیں, لیکن بدنصیبی ہے. بدنصیب. اب دیکھیں نا, جو امیر ہے وہ امیر سے امیر تر ہوتا چلا جا رہا ہے, غریب سے تر ہوتا چلا جا رہا ہے. مطلب وہ ایک 2 حصوں میں بٹ گیا. وہ ایک کہتے تھے نا درمیانی جو طبقہ تھا وہ پس گیا, وہ بھی اس میں بہت پیسا ہے. آپ دیکھیں جو غریب ہے وہ غریب, اور جو درمیانی طبقہ وہ امیر کی طرف سے کم غربت کی طرف جا رہا ہے. اس طرف سے پوائنٹ تو یہ سوائے پلوں کے, سوائے سڑکوں کی اور کوئی بات, وہ سستی روٹی دوبارہ شروع کر دیں. شہباز شریف صاحب نے بس وہ اس میں بھی اربوں روپیہ جب تندوروں میں جھونکنا تھا وہ جھونک دیا, مال بنا لیا. کیا اب سستی روٹی نہیں چاہیے عوام کو؟ روٹی تو تینوں ٹائم چاہیے روٹی. اور وہ آپ دیکھیے روٹی بھی جو دی جاتی تھی, یقین جانے وہ روٹی اتنی کرکری ہوتی تھی کہ آپ منہ میں نہیں رکھ سکتے, وہ ایک الگ معاملہ تھا. تو اب جو پہلے جو انہوں نے جب بحثیت وزیر اعلیٰ شروع کیا تھا جی سستی روٹی, جگہ جگہ ہم 2 روپے کی روٹی دیں گے, شاید 3 روپے کی روٹی دیں گے,
تو کیا اب پنجاب کی عوام کیا اس کو کوئی روٹی کی ضرورت نہیں ہے؟ آپ ایسے جو اقدامات ہیں، آپ نے لیپ ٹاپس اس طرح کی چیزیں انہوں نے شروع کی ہیں، لیپ ٹاپ اسکیم شروع کر دی، سڑکیں بنائیں گے، میٹرو ٹرینیں بنائیں گے، میٹرو بسیں بنائیں گے، اور اس پر فخر کرنا مجھے نہیں سمجھ آتی کہ عوام جو اس وقت جس دکھ اور درد میں مبتلا ہے، ان کو روٹی کا مسئلہ ہے، روزگار کا مسئلہ ہے، ان کو عوام کہہ رہی کہ اب یہ لیپ ٹاپ جو میرے پاس پڑا ہے، مجھے بھوک لگی، اس کو میں کیا کروں گا؟ میرے بچے جب بھوکے مریں گے تو لیپ ٹاپ کو، یہ سڑکوں کو، یہ پلوں کو میں نے کیا کرنا ہے؟ بنیادی مطلب جو شروع کی آپ کی تعلیم ہے وہ اس سے محروم ہے، روٹی سے محروم ہے، تو لیپ ٹاپ تو بات کی باتیں ہیں. تو اس جائیے جو جیسے آپ نے بہت اچھا پوائنٹ کہ تعلیم اور صحت جو ہے، جہاں پر یہ حالت ہو تعلیم کی کہ چند اسکول آپ نے بنا دیے دانش اسکولوں کے نام پہ، وہ بھی آپ نے پیسہ بنا لیا، لیکن جو سرکاری اسکول ہے جہاں پر اصل ایک عوام جو 70-80% غریب عوام وہاں پہ جاتی تھی، وہاں پر نہ ٹیچر ہے نہ کوئی سہولتیں ہیں. صحت کا معاملہ اسپتالوں کا دیکھ لیا، جعلی ادویات ہیں، ڈاکٹروں کی ہڑتالیں ہو رہی ہیں، نرسوں کی ہڑتالیں ہو رہی ہیں، یعنی ان کو بھی پورا ایسا ذہنی سکون نہیں ہے کہ وہ اپنا ڈیوٹی دے سکیں. لیکن ان کے اپنے اگر دیکھ لیں خزانے بھرنے ہیں اس قسم کی اسکیمیں وہ ضرور شروع کرتے ہیں. صحت اور تعلیم کے معاملے میں بھی وہ لوگ کوئی غور ہی نہیں کیا انہوں نے 1.25 سال میں. تو آخری منٹ چل رہے ہیں، دعا تو یہی ہے کہ اللہ، ہماری دعا یہی پروردگار عالم سے کہ ظالم کے ساتھ آپ ساتھ نہ دیں، کیونکہ ظالم کا ساتھ دینے والا بھی یہی کہ آپ بھی برابر کے شریک ہیں. اگر کوئی حق کے لیے نکلا ہے اور اپنی آواز بلند کر رہا ہے تو یقیناً ہمیں بھی اس حق میں اپنے حق، ان کے حق کے ساتھ اپنی آواز کو بلند کرنا چاہیے. بالکل صحیح. اور یہ تو عقل بتا رہی ہے کہ دیکھیں کیا ظلم ہوا کیا نہیں، یہ تو صاف ظاہر ہے. اور جس طرح سے وہ ابھی بھی ہردرمی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اس سے بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ ابھی تک اپنی اتنی پیار ہے انہیں اپنی سیٹ سے کہ وہ ہر حال میں چاہتے ہیں کہ اپنی سیٹ کو بچائیں. بالکل. اگر آپ کے دل میں محبت حکرام ہے، سب کچھ ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ کہہ دیجئے کہ نہیں ہم اپنی سیٹ چھوڑتے ہیں. اگر ہمارے عوام کو اس سے تکلیف ہے، ہم وہ نہیں حق ادا کر سکتے، اپنے رہبر کا وہ حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں، تو سر آنکھوں پہ ہم آپ جمہوریت ہم چھوڑ دیتے ہیں اس کو. لیکن وہ وہاں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی. اللہ کرے کہ ان کو کچھ کوئی عقل بوجھ آئے. اور ناظرین یہ ایک دوبارہ اعلان کرتا چلوں کہ کل انشاءاللہ شام 6 بجے ایک اسپیشل پروگرام ہوگا ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب کے ساتھ، اور اس میں ہدایت ٹی وی کی جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے اس حوالے سے بھی آپ کو باخبر کیا جائے گا. اور جہاں پر ہم آزادی اور اپنے ایک اظہار کر رہے ہیں، اپنے لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، اور بالکل آزادانہ طور پہ کچھ بھی ہو جائے، ہم نے ظلم کی مذمت کی ہے اور ظالم کی مذمت کی ہے، اور جو مظلوم ہے اس کا ہمیشہ ساتھ دیا بغیر کسی تفریق کے کہ یہ مسلمان ہے، یہ کس مسلک سے تعلق رکھتا ہے، کس ملک سے تعلق رکھتا ہے. آج بھی جو غزہ کی صورتحال ہے اس حوالے سے بھرپور مذمت کی گئی. پاکستان میں جو صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں، اور ہدایت ٹی وی نے بہت ہی کم وسائل کے باوجود آپ کو وہاں ہماری نمائندہ ٹیم ملتی ہوگی، جی چاہتا ہے کہ وہاں سے لائیو کوریج آپ کو پہنچائی جائے، لیکن وسائل کی کمی ہمیشہ آڑے آتی ہے. جب ہمارے 5000 صرف 14 پاؤنڈ اور 14 یورو والے محبان ہدایتی نہیں ہوں گے تو پھر دیکھ لیں کہ ہم اگر چینج کی، تبدیلی کی بات کرتے ہیں تو شاید ہم اوپری سطح سے ہی بات کرتے ہیں، دل سے شاید بات نہیں کرتے. تو دل کی جو ایک حمایت ہے یا محبان ہدایت میں آپ کی شمولیت جو ہے وہ بہت ضروری ہے. ہدایت ٹی وی کو آپ کا انتظار ہوگا کل شام 6 بجے، اور صبح ہدایت میں آپ پوری ٹیم کو انشاءاللہ کل تک کے لیے اجازت دیجیے. دوبارہ ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ.